ہائے حسینا ہائے حسینا اے بھائی سکینہ اے بھائی سکینہ. یہ رخصت آخر ہے پکارے شہ والا اے زینب کلثوم رباب اور رقیہ. تم سب پہ سلام آخری اللہ کو سوپا. لپٹی ہوئی قدموں سے یہ کہہ دی تھی سکینہ اے گل کے مددگار مدد کرنے کو آؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ. اے گل کے مددگار مدد کرنے کو آؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ یا فاطمہ زہرا بچا. بابا نہ کہو بابا تم ساتھ رہو بابا کچھ ہم سے سنو بابا آگے نہ بڑھو بابا آرام کرو بابا. بھرو یہ دل دختر بھرو یہ دل دختر خیمے میں چلو بابا. اے دل کے مددگار مدد کرنے کو مدد کرنے کو آؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ. میں جان گئی بابا پہچان گئی بابا قربان گئی بابا تلواروں میں جاؤ گے پھر تم بھی نہ آؤ گے. مدد کرنے کو آؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ. آیا دختر اتنیستم یکتا گوہر اتنیستم نور نظر اتنیستم یا ہم سفر اتنیستم غیر برگردی منیستم. مدد کرنے کو آؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ. بابا اے میرے بابا لازم ہے اگر جانا یہ ہم سے کرو وعدہ جب شب کا ہو سناٹا اور میری صدا سننا. مدد کرنے کو آؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ. بابا یہ منی بابا لازم شد گر رفتن ای وعدہ یہ ما باشد در دور کیے شبہ بشنو چو صدا مدد کرنے کو آؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ.
شہ بولے سکینہ جا سو جان سے میں قربا، اس طرح نہ ہو گیا، ایک وعدہ نبھانا ہے، ایک قرض پرانا ہے، برائے دلے بابا تم آج دعا کرنا، دل کے مددگار مدد کرنے کو آو، یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ، یا فاطمہ زہرا میرے بابا کو بچاؤ، سرور نے کہا بیٹی ساعت ہے جدائی کی، برائے دلے دختر، برائے دلے بابا مقتل نہ چلی آنا۔